لے کے بیٹھے ہیں جو دل میں الفت جانے مسیحا لے کے بیٹھے ہیں جو دل میں الفت جانے مسیحا لے کے بیٹھے ہیں جو دل میں بخش اس کا سہارا لے کے بیٹھے بابا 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 پورا بجوان آرے رسالت فیضان اعلی حضرت فیضان سرکار مجاہد ملت شاعر اسلام شعبان رضا حسن لے کے بیٹھے زمانہ چھوڑ دیں گے اعلی حضرت کو نہ چھوڑیں گے بالکل حق ہے ابھی سن رہے تھے چھوڑ دیں گے مگر اعلی حضرت کو نہیں چھوڑیں گے رسبی تیور دیکھ رہے تھے پڑھنا ہوں کہ زمانہ چھوڑ دیں گے اعلی حضرت کو نہ چھوڑیں گے زمانہ چھوڑ دیں گے اعلی حضرت کو نہ چھوڑیں گے زمانہ چھوڑ دیں گے چھوڑ دیں گے اعلی حضرت کو نہ چھوڑیں گے سبھی سننی یہی پختہ سبھی سننی یہی پختہ عقیدہ لے کے بیٹھے ہیں بابا بابا زندہ باد یہی پختہ عقیدہ لے کے بیٹھے حبیبی کو ڈرانا چھوڑ دے اغے یار یہ سن لے اتنے ہلکے میں لے رہے تو کیسا ہوگا لگتا آپ لوگوں کو ڈر لگ رہا ہے ڈرتے تو نہیں ہے کیوں اتنے خاموش بیٹھے ہیں حبیبی کو ڈرانا چھوڑ دے اغے یار یہ سن لے حبیبی کو ڈرانا چھوڑ دے اغیار یہ سن لے حبیبی کو ڈرانا چھوڑ دے اغیار یہ سن لے حبیبی کو ڈرانا چھوڑ دے اغیار یہ سن لے یہاں ہم تو مجاہد کا ہتھوڑا مجاہد کے نواسے کا جو باغی ہے ذرا سن لے مجاہد کے نواسے کا جو باغی ہے ذرا سن لے مجاہد کے نواسے کا جو باغی ہے ذرا سن لے یہاں ہم تو مجاہد کا ہتھوڑا حبیبی کو ڈرانا چھوڑ دے اغیار یہ سن لے مجاہد کے نواسے کا جو باغی ہے ذرا سن لے مجاہد کے نواسے کا جو باغی ہے ذرا سن لے مجاہد کے نواسے کا جو باغی ہے ذرا سن لے یہاں ہم تو
यहाँ हम तो मुजाहिद का हथौड़ा लेके बैठे हैं, यहाँ हम तो मुजाहिद का हथौड़ा लेके बैठे के बैठे वादी रजा की कोहे है माला रजा का है, जिस संत देखिए वो इलाका रजा का है। अगलों ने तो लिखा है बहुत इल्म दीन पर, जो कुछ है इस सदी में वो तन्हा रजा का है, रजा का है, आला हजरत का तराना।